بسم اللہ الرحمن الرحیم جو شخص کل کو اپنی موت کا دن سمجھتا ہے اسے موت کے آنے سے کوئی تکلیف محسوس نہیں ہوتی۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ۔ کسی دوسرے کے گرنے پر خوشی مت کر، کیا معلوم کل کو تیرے ساتھ کیا ہو۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ۔ کیا عجب ہے کہ کل کا دن ایسی حالت میں آئے کہ تو سطح زمین سے گم اور قبر کے اندر موجود ہو، یا اگلی ہی ساعت میں ایسا ہو جائے۔ شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ۔ توکل یہ ہے کہ زندگی آج کے لیے جانے اور کل کی فکر نہ کرے۔ بایزید بستامی رحمۃ اللہ علیہ۔ جیسا تم اللہ کو کل کے لیے چاہتے ہو، تم آج اس کے لیے ویسے ہی بن جاؤ۔ بایزید بستامی رحمۃ اللہ علیہ۔ آخرت کا کام آج کر اور دنیا کے کام کو کل پر چھوڑ دے۔ مجدد الف ثانی رحمۃ اللہ علیہ۔ آج کل کے دوست اظہار ضرورت پر فوراً پلٹ جاتے ہیں۔ حضرت نعاف رحمۃ اللہ علیہ۔ آج کا کام کل پر مت رکھو، بلکہ اس کے برعکس کل کی فکر آج کرو۔ فرینکلن۔ آج کا دن ہی سب سے بڑا راز کا دن ہے۔ ڈیل کارنیگی۔ وقت ان مسائل کو بھی حل کر سکتا ہے جن کے متعلق آپ آج پریشان ہیں۔ ڈیل کارنیگی۔ میں اس طرح زندگی گزارتا ہوں جیسے آج کا دن میری زندگی کا پہلا دن ہے اور یہی آخری دن ہے۔ فلپس۔ کل وہی اچھی ماں بن سکتی ہے جو آج اچھی لڑکی ہے۔ ہورلیس۔ ویڈیو اچھی لگے تو لائک کیجئے، چینل کو سبسکرائب کیجئے۔ تھینکس فار واچنگ۔ السلام علیکم۔